अस्सलाम वालेकुम। आइए आपको मैं आज के जलसे की असल रुदाद बयान करूं। नाज़रीन इकराम, पहली बात तो ये है कि पीटीआई के अंदर मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि सारे के सारे लोग जिन पर तकिया है तहरीक का, एजिटेशन का, वो गैर सियासी अजहान के मालिक हैं। तहरीक की साइंस को समझना और तहरीक चलाना, लोगों को बाहर निकालना, जलसा करना, जलसे को कामयाबी तक ले जाना, और अगर जलसे के सामने हुकूमत रुकावटें खड़ी करे तो उन रुकावटों में से अपने जलसे की कामयाबी की राह निकालना, ये एक साइंस है जिस साइंस से मुझे कहने दीजिए कि पुरखलूस ये हो सकते हैं लेकिन नाबलद ज़रूर है। मसलन अगर मैं होता, फैसला अगर मेरे हाथ में होता, तो अपने निसफ सदी से जायद पर मुहीत तजर्बे की बिना पर मैं डट कर कहता कि मीनारे पाकिस्तान पर जलसे का ऐलान किया है। कायदे तहरीक इमरान खान ने मीनारे पाकिस्तान पर जलसा करने का कहा है। सारे के सारे गेट बंद कर दिए जाते तो मैं पूरे पाकिस्तान के अवाम को ये अपील करता कि वो तमाम रुकावटें अबूर करके मीनारे पाकिस्तान पर पहुंचे। जलसा मकसूद नहीं था, मकसूद था कि लोगों के इज्तिमा को दिखाया जाए, लेकिन ये वो ना कर पाए। और फिर मैं कहता हूं कि अगर फैसला ये किया जाता, और आइंदा ये तो एक अजीब कल्चर है जिससे मैं नावाकिफ हूं। नाज़रीन इकराम, आप तो नई नस्ल हैं, ज्यादा नौजवान सुनते हैं, जरा पूछिए हालिया ने सियालकोट से कि समंदरों को मुहीत जलसों से मैं खिताब करता रहा हूं, कभी मैंने कोई दरख्वास्त नहीं दी थी कि मैं यहां जलसा करने जा रहा हूं, मुझे इजाजत दी जाए, ये मेरा आईनी हक है। हाँ, पुरअमन जलसा, सिक्योरिटी वो खुद मुहैया कर दिया करते थे। अब एक अजीब कल्चर मैंने देखा है, वो कहते हैं कि जब कायनात की तशरीह की जाए तो अर्जियात का माहिर इल्मुल अर्जियात के हवाले से पूरी कायनात की तशरीह करेगा। अगर किसी केमियादान को पूछा जाए कि कायनात क्या है, वो केमिस्ट्री की एनको से पूरी कायनात की वो तशरीह करेगा। इसी तरह मुख्तलिफ अलूम में मुहारत रखने वाले लोग अपने इल्म की रोशनी में इस कायनात की या वाकयात की तशरीह करेंगे। ये एक आम कुलिया। सिर्फ वकील जो गैर सियासी हो, अब गैर सियासी क्या होता है मैं आगे चल के आपको बता दूंगा, वो हर वाक्य को कानून की निगाह से देखेगा, वो कानून के अंदर से अपना रास्ता तलाश करने की कोशिश करेगा, जबकि उसे भी पता है कि ये तो अर्ज़े बेआइन है, यहाँ कानून सिर्फ अशराफिया के हक में है, तबकाती मुआशरा ही नहीं, तबकाती अदल भी है यहाँ। इसीलिए वकला ने, जिनके हाथ में अब पीटीआई की क़यादत है, उनमें ज्यादा तर वकला है और वो काला कोट पहन, मैं भी वकील हूं लेकिन मुझे कहने दीजिए, काला कोट पहन के, काली टाई लगा के, ऐनक लगा के देखते हैं जी ये कर ले, ये दफा है जनाब, ये एसओपीज हैं। भाई क्या एसओपीज? आपने दस्तखत कर दिए कि 3 बजे से लेकर 6 बजे तक वो टाइम होगा, ये क्या है? ऐसे तो शादी हालों में भी नहीं होता। ये पाबंदी तो जब सिनेमा हालों में रश हुआ करता था, आबाद हुआ करते थे, फिल्म भी इतनी वो वक्त के लिहाज से वो तंगी दामा का शिकार नहीं हुआ करती थी। ये तो जलसा है। यहां तो रिवायत रही है, अंग्रेज का दौर था, बाद नमाज इशा जलसे शुरू हुआ करते थे और फजर की नमाज तक जलसे जारी रखते थे अंग्रेज के दौर में। तो ये क्या दरख्वास्तें देना और फिर उस पर शराइत के ऊपर दस्तखत करना, चले ये तो एक तरफ रही। अवाम अगर वहां उस कदर नहीं पहुंच पाए तो उसमें एक वजह यह भी है, घरों से निकले हैं अवाम। मैं आपको बताता हूं, असल सूरत हाल में बताता हूं, अवाम का जहन, अवाम का जज्बा, उससे मैं आपको आगाह करता हूं। फिरोजपुर रोड पे 10 मील दूर काना कच्छ एक मंडी मवेशिया, जो मेन रोड से तकरीबन कोई 1.5 किलोमीटर नीचे उतर कर है, जहां से वो रास्ता 1.5 किलोमीटर का था, उससे पहले एक रास्ता 12 किलोमीटर ऊपर कि जाओ, पगडंडियों से गुजरो, गर्दो गवार से गुजरो, खेतों से गुजरो। वजह क्या थी? वजह यह बता रहा था कि लोग नहीं पहुंचे। लोग पहुंचे। जलसागाह को जाने वाली जगहों पे कंटेनर्स खड़े किए गए और बैरियर्स लगा दिए गए। मसलन 1000 गाड़ी आ रही है एक कतार में, सिर्फ एक गाड़ी गुजरने की जगह है, पुलिस खड़ी है, भारी नफरी। अब एक गाड़ी जब गुजरेगी वो अपना वक्त लेगी, पीछे और 100 गाड़ी इकट्ठी हो जाएगी, और जिस गाड़ी में पीटीआई का झंडा उठाए किसी को देखा, उसे पकड़कर साथ ही पुलिस वैन खड़ी है उसमें धर लिया। गिरफ्तारियां रात से शुरू हो चुकी। आज एक जाहिल सी खतून है, मुझे कहने दीजिए, जहालत कोई गाली नहीं है,
جہالت ایک صفت ہے. عظمہ بہاری، کیا سننا پڑ رہا ہے اس ملک میں؟ کیا چلا رہے ہیں یہ نجی ٹی وی چینلز والے؟ انہیں بھی کوئی شرم کوئی حیا نہیں کہ وہ بیٹھی ہوئی ہے اور پرچے ہاتھ میں پکڑ کے کہ جی 40 لوگ فلاں کے ساتھ ہے، 20 لوگ فلاں کے ساتھ ہے. سارا شہر تو روکا ہوا ہے. وہ منڈی مویشیاں جو 10 کلومیٹر یہاں سے دور ہے، اور وہ مقام جہاں سے مین روڈ سے 1-1.5 کلومیٹر دور وہ میدان ہے جسے منڈی مویشیاں کہتے ہیں، وہیں سے گزرتی ہے رنگ روڈ. اس رنگ روڈ کو بند کر دیا گیا ہے کہ ادھر سے بھی کوئی نہ آ سکے، ادھر سے بھی کوئی نہ جا سکے. اور گرفتاریاں ہو رہی عام. آپ کو علم ہے کہ ابھی سورج کی کرنیں مری نہیں ہوتی کہ 6 بج جاتے ہیں آج کل، اور 6 بجے دھاوا بول دیا پولیس نے. ڈپٹی کمشنر خود پہنچ گیا، انتظامیہ ساری پہنچ گئی کہ جناب آپ نے یہ سائن کیے ہوئے ہے کہ 3 بجے آپ یہاں اکٹھے ہوں گے، 3 بجے سے پہلے کوئی نہیں یہاں آ سکے گا، اور 6 بجے آپ اپنا بوریا بستر اٹھا لیں گے. 6 بجے اس علاقے کے گرڈ اسٹیشن کو کہہ دیا کہ بجلی بند کر دو. بجلی بند ہوگی. کنٹینرز کے اوپر پولیس چڑھ دوڑی، مائک اتار دیے، اسپیکر اٹھا کر پھینکنے شروع کر دیے نیچے، کرسیاں الٹانی شروع کر دی. یہ ہے خوف. اور پھر سارا دن ٹی وی والے کیا چلاتے رہے کہ جناب ایک جدید ترین نظام حرکت میں لا کر 9 مئی کے مفرور ملزمان کو پکڑ کر اس FIR میں دھر لیا جائے گا. یعنی ڈرایا یہ گیا کہ جسے بھی اس جلسہ گاہ کی طرف جاتے ہم نے دیکھا اسے پکڑ کر 9 مئی والے کیس میں ڈال دیں گے. اور آپ کو پتا ہے 9 مئی والوں کے ساتھ کیا ہوا؟ آج تک درجنوں لوگ غائب ہیں، کوئی پتہ نہیں کہ مار دیے گئے ہیں یا کہاں ہیں. یہ وحشت، یہ ڈر، یہ دہشت، یہ فضا، یہ ماحول، یہ بہت خوفناک منظر کا پیش خیمہ ہے. مجھے کہنے دیجئے غیر جذباتی انداز میں، یہ جس طرف سیاست کو یہ لے جا رہے ہیں. ناظرین اکرام، انہیں کہیے کہ جن کی ماں مر چکی ہے اپنی ماں کی قبر پہ ہاتھ رکھ کے کہیں یہ جیتے ہیں. 100 لوگ ہارے ہوئے ہیں جنہیں جتنا اپنے ہونے کا یقین ہے کہ وہ زندہ ہیں، اس سے زیادہ وہ حق الیقین کے مقام پر ہیں اس حوالے سے کہ وہ الیکشن بری طرح ہار گئے تھے. 16 سیٹیں جیتی انہوں نے اور پورے پاکستان پہ حکمرانی کر رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ سارا ڈرامہ رچایا کس نے؟ آج زبانیں گنگ رہ سکتی ہیں خوف کی وجہ سے، لیکن آج میرا سوال ہے کہ وہ کون ہے جس نے یہ سارا ڈرامہ رچایا، ان نالائقوں کو ملک پر مسلط کیا؟ وہ کون ہے جس نے 8 مئی کا الیکشن چرانے کی انہیں امبریلا مہیا کیا؟ وہ کون ہے جو اس بھگوڑے کو جو جیل سے مکر کر کے لندن بھاگ گیا تھا اور برگر کھاتا پایا جاتا تھا ریسٹورنٹس میں، کون اسے واپس لے کر آیا اور قوم کے سر پہ مسلط کیا، قوم کی تذلیل کی ایک ہارے ہوئے شخص کے ہاتھ اس ملک کی باغ ڈور دے دی؟ سوال ہے میرا، یہ ملک تباہی کے دھانے پر پہنچ چکا ہے، یہ ملک ڈوبنے کو ہے. اس ملک میں نفرتیں اور انتقام جس حد کو چھو رہا ہے، یہاں کٹے ہوئے سر ملیں گے گلیوں سڑکوں پہ. جو کچھ کروا رہے ہیں آپ، جو کچھ ہو رہا ہے اس ملک کے اندر، اس دھرتی پر، یہ بچ جائیں گے. میں خبر دے رہا ہوں، میری خواہش نہیں، یہ میرا تجربہ ہے. میں تاریخ کا طالب علم ہوں. جو کچھ کیا جا رہا ہے، وہ بابا 9.5 نہیں، اب 9.25 کروڑ نوجوان ہے. وہ نہتی فوج ہے یہاں پاکستان کے اندر. وہ نہیں سنبھالی جائے گی نہ عمران خان سے نہ کسی اور لیڈر سے. وہ کریں گے جو ان کا من چاہے گا. وہ جو بارود ان کے اندر اکٹھا ہو رہا ہے وہ پھٹ جائے گا. جس طرف یہ ملک کو لے جا رہے ہیں آپ لوگ، یہ ولاگ سنبھال کے رکھیے گا. اتنا غصہ ہے، اتنا جلال ہے، اتنی نفرت ہے لوگوں کے اندر کہ جو بھی یہ کروا رہے ہیں ان کی نسلوں کے مسئلے کریں گے لوگ. ناک کاٹ دیں گے، کان کاٹ دیں گے، گلے کاٹ دیں گے، سروں کے ساتھ فٹ بال کھیلیں گے. اس طرف یہ معاشرہ جا رہا ہے. یہ میں خبر دے رہا ہوں، یہ وہ خبر ہے جو ہونی شدنی ہے. اور بٹھائے ہوئے نالائق لوگ اور یہ میڈیا ہاؤسز، یہ 2 ٹکے کے اینکرز جب گفتگو کرتے ہیں بدبو آتی ہے سکرین سے. دل کرتا ہے کہ بھینس کا گوبر پکڑ کر ان کے منہ میں ٹھونس کر ان کے ہونٹ سی دیے جائیں. اس قدر بے حیا، اس قدر بے غیرت، اس حد تک قومی حمیت سے آری لوگ. یہ ساری تلخی نہیں ہے میری، یہ پورا کنٹرول ہے مجھے اپنی اس وقت طبیعت پہ بھی، اپنے لفظ پہ بھی پوری ذمہ داری کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں. جو کچھ بھی کہہ رہا ہوں مستقبل کی تصویر دکھا رہا ہوں آپ کو. مجھے سروں کی فصلیں کٹتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. میری وجدانی آنکھ اس دھرتی کو لہو لہو دیکھ رہی ہے. باز آ جائیے، رک جائیے، یہ تماشا زیادہ دیر نہیں چلے گا. ناظرین کرام، آپ کی سماح حراشی اگر ہوئی تو میں اس معذرت چاہتا ہوں. جو کچھ اس ملک میں ہو رہا ہے، ابھی میری چیخ اس مقام تک، اس بلندی تک نہیں پہنچی جو تقاضا ہے ان حالات کا جو اس ملک میں پیدا کر دیے گئے ہیں. ملتے رہیں گے
ولاگ کے ذریعے جب تک یہ ولاگ میں کر رہا ہوں. اللہ حافظ.